أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي ابن أبي طالب. تمام عزداروں کی نظر یا علی مدد کروں گی، اور اس وقت جو زیارت میں آپ کو کروا رہی ہوں نجف اشرف میں، بالکل مولا علی کے روضے کے پاس صحن فاطمیہ کے نام سے یہ صحن بنایا گیا ہے، اس قدر خوبصورت ہے جیسا کہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں کس قدر خوبصورتی سے یہ بنایا گیا ہے. واقعی جو اس کا نام صحن فاطمیہ رکھا گیا ہے، تو صحن فاطمیہ نام رکھنے کے بعد اس نام کا حق ادا کیا گیا ہے اس کو اتنا خوبصورت بنا کے. اس کو اس کی مزید تعمیرات جاری ہیں، اس کو مزید بنایا جا رہا ہے، بہت وسیع بنایا جا رہا ہے، بہت وسیع کہ آنکھیں ٹھہرتی نہیں ہیں یہاں پہ. تو میں نے چاہا کہ میں سب کو زیارت کروا سکوں، تو مولا سے دعا کی کہ میں اس جگہ کی ویڈیو بنا سکوں اور سب کو دکھا سکوں، تو مولا نے میری دعا قبول کی. تو یہ زیارت آپ لوگ کے سامنے پیش کی ہے میں نے. ساتھی بی بی فاطمہ کے حوالے سے چند اشعار آپ لوگ کی سماعت کی نظر کروں گی. وہ عظمت فاطمہ کی ہے، وہ رتبہ فاطمہ کا ہے، وہ عظمت فاطمہ کی ہے. جہاں فاطمہ کی ہے، وہ رتبہ فاطمہ کا ہے، وہ عظمت فاطمہ کی ہے. سب کچھ محمد کا، زمین و آسمان میں جو بھی ہے سب کچھ محمد کا. تو پھر کیا پوچھتے ہو کیا وراثت فاطمہ ہے، وہ رتبہ فاطمہ کا ہے، وہ عظمت فاطمہ کی ہے. یہ پوچھا میں نے خالق سے چھپا ہے کہ اس کے پردے سے چھپا ہے کہ اس کے پردے میں خدا بے ساختہ بولا عنایت فاطمہ کی ہے، وہ رتبہ فاطمہ کا ہے، وہ عظمت فاطمہ کی ہے. اور یہ سب ہے ماتمی کی نظر شیئر کروں گی، یہ سب ہے ماتمی کو کوئی تکلیف نہ دینا، یہ سب ہے ماتمی
تکلیف نہ دینا، سرے محشر فرشتوں کو ہدایت فاطمہ کی ہے، وہ رتبہ فاطمہ کا ہے۔